بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز طلباء، میں عمران صادق آپ کا اسلامیات کا ٹیچر۔ بیٹا، آج کا ہمارا جو لیکچر ہے وہ مکمل اسلامیات کے سلیبس کی دہرائی پر مشتمل ہوگا، اور میں نے ویسے ون بائی ون آپ کو اسٹڈی بھی کرا دیا تھا، پھر اس کے بعد ہم نے ون بائی ون اس کی دہرائی بھی کر لی تھی۔ آج اوورال، تاکہ اس کے بعد پھر آپ کا ٹیسٹ لیا جا سکے۔ دیکھیں، جو بچے ویڈیوز بالکل ہی نہیں دیکھتے ان کے لیے کتنی الارمنگ سچویشن ہے کہ ہم بار بار ایک چیز کو پڑھا رہے ہیں، بار بار چیزوں کو ریوائز کروا رہے ہیں، اور بار بار ہم چیزوں کو بتا رہے ہیں۔ اس کے باوجود جب ہم ٹیلی ٹیسٹ لیتے ہیں یا گھروں میں پیپر دیتے ہیں تو بچے بک کھول کے بیٹھ جائیں، یا پھر وہ ٹیسٹ دینے کے قابل نہ ہوں، یہ بہت پریشان کرنے والی صورتحال ہے۔ تو کائنڈلی آپ ویڈیوز لازمی دیکھا کریں، اور یہ آپ کے فائدے کے لیے ہوتی ہیں، اور یہ ویڈیوز وہی لیکچر ہوتے ہیں جو آپ کو کلاس میں ہم نے دینا ہوتا ہے۔ یہ کوئی نئی چیز نہیں ہوتی ہے، صرف وہی چیز ہوتی ہے، آپ کو وہی سلیبس ہے، وہی چیز ہے جو آپ کو اپنے کلاسز میں پڑھانی تھی۔ اب چونکہ کلاس کی صورتحال یہ ہے کہ آپ گھر بیٹھے اور ہم یہاں پر، ویسے ہی لیکچر دے رہے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا؟ تو آپ کائنڈ ویڈیو دیکھا کریں، اور پھر اب آپ اگر اس 10 منٹ کی ویڈیو دیکھیں گے پھر اس کے اوپر عمل کریں گے تو آپ کو وہی 40 منٹس لگ جائیں گے جو کلاس کے اندر آپ کو 40 منٹس کا پیریڈ ہوتا ہے۔ دیکھیں، آپ کوشچن مارک، کوشچن شارٹ کوشچن نوٹ کریں گے، ایم سی کیوز نوٹ کریں گے، اور پھر اس کے بعد آپ ان کو لکھیں گے، کلاس ورک لکھیں گے، لرننگ ورک کریں گے۔ جب آپ چیزیں یاد کریں گے، لکھیں گے، تو 40 منٹ یقیناً ہو جائیں گے۔ تو سیم وہی صورت حال ہے جو آپ کی کلاس میں ہوتی ہے۔ تو آج کا ہمارا لیکچر دیکھیں، جیسے میں نے بورڈ پہ لکھا ہوا ہے، رکوع نمبر 3 سورہ انفال، یا آپ کے سلیبس میں، میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا اسلامیات کے سلیبس میں 3 چیزیں ہوتی ہیں، ایک رکوع، ایک حدیث، اور ایک موضوعاتی مطالعہ کا سوال۔ تو آپ کا تیسرا راؤنڈ ہے، تیسرے راؤنڈ کے اندر 3 رکوع نمبر 3، حدیث نمبر 3، اور موضوعاتی مطالعہ کا سوال نمبر 3، یہ تینوں چیزیں آپ کی اس راؤنڈ نمبر 3 کا حصہ ہیں، اور انہی تینوں کے اندر سے آپ کا پیپر بنے گا، بھلے وہ حصہ موضوعی ہو یا حصہ معروضی ہو، شارٹ کوئسچنز ہوں یا ایم سی کیوز ہوں یا لانگ کوئسچنز ہوں یا آیات کے تراجم ہوں، وہ سارے کے سارے آپ کے اسی میں سے بنیں گے۔ یہ آج آپ کا پورا سلیبس میں نے لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے بیٹا؟ تو امپورٹنٹ شارٹ کوئسچنز ہیں، میں ان کو دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے، اگر کسی کی کوئی چیز مس ہو رہی ہو تو وہ دوبارہ اس کو کور کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ پہلی آیت میں بیٹا سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو کیا حکم دیا؟ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو حکم دیا کہ خدا اور اس کے رسول کے حکم پر چلو اور اس سے روگردانی نہ کرو۔ پہلی آیت کا ترجمہ لکھ لیں، یہ اب میں رکوع کی اسٹڈی کرا رہا ہوں، پیج نمبر 11 رکوع کے اندر سے بننے والے اضافی شارٹ کوشچن کی میں اسٹڈی کرا رہا ہوں، ڈیویژن کرا رہا ہوں۔ تو پہلی آیت جو ہے ہمارے رکوع نمبر 3 کی، اس کے اندر سے سوال بنے گا، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو کیا حکم دیا؟ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو حکم دیا کہ خدا اور اس کے رسول کے حکم پر چلو اور اس سے روگردانی نہ کرو۔ دوسری آیت میں آپ کا شارٹ کوشچن بنے گا، اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو کن لوگوں کی روش اپنانے سے منع کیا؟ روش کہتے ہیں طریقہ کار کو، کہ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو کن لوگوں کے طریقہ کار کو اپنانے سے منع کیا؟ اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو ان لوگوں کے طریقہ کار کو، ان لوگوں کی روش کو اپنانے سے منع کیا جو حق بات سننے اور حق بات بولنے سے بہرے ہیں، جو حق بات سننے کے باوجود اس پر عمل نہیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ان لوگوں کے طریقے کو اپنانے سے منع کیا، مراد ان سے کفار ہے۔ تیسرا سوال ہے جو آپ کی شارٹ ایکسرسائز میں شارٹ کوشچن ہے، ان شر الدواء عند اللہ الصم البکم الذین لا یعقلون، کہ شر الدواء بھی سے کیا مراد ہے؟ شر الدواء بھی سے مراد بدترین جانور ہیں، وہ لوگ جو حق بات سننے سے بہرے ہیں اور حق بات بولنے سے گونگے ہیں۔ ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ بدترین جانور ہیں اور یہ کچھ نہیں سمجھتے۔ آپ اس کا جواب لکھیں گے، شرط دواب اسے کیا مراد ہے، سوال یہ آئے گا، آپ اس کا جواب اس طرح لکھیں گے، شرط دواب اسے مراد بدترین جانور ہیں جو کچھ نہیں سنتے اور کچھ نہیں سمجھتے، اور اس سے مراد کفار ہیں۔ آخر میں اس سے مراد کفار ہیں، یعنی کفار ہیں۔ ان کفار کا ورڈ لکھنا ضروری ہوگا، نہیں تو یہ سمجھا جائے گا کہ آپ کوئی جانوروں کو ہی، گونگا بہرے جانوروں کو بدترین جانور سمجھ رہے ہیں۔ نہیں، اس سے مراد کافی لوگ ہیں، وہ تھے انسان، دکھتے انسان تھے، مگر ان کی حرکتیں ایسی تھیں کہ وہ جانوروں سے بھی بدتر ہو گئے، اللہ کے نزدیک اللہ نے انہیں جانوروں سے بھی بدتر قرار دیا۔ اور اسی آیت سے ایک سوال وہ بنتا ہے، یہ بنتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بدترین جانور کون ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بدترین جانور وہی ہیں جو حق بات سننے سے بہرے اور حق بات بولنے سے گونگے ہیں۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ نے کفار کو سننے کی صلاحیت کیوں نہیں دی؟
یہ آپ کا چوتھی آیت سے سوال بنے گا. اللہ تعالیٰ نے کفار کو سننے کی ہدایت کے بعد سننے کی صلاحیت کیوں نہیں دی؟ تو اسی کا جواب اسی آیت کے اندر لکھا ہے، وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اگر وہ انہیں سننے کی صلاحیت بخشتا تو وہ منہ پھیر کر بھاگ جاتے اور وہ منہ موڑنے والے ہیں. تو وجہ یہ ہے کہ وہ حق بات سننے کے باوجود منہ پھیر جاتے اور وہ منہ موڑنے والے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت کی توفیق ہی نہیں بخشی، ہدایت سننے کی صلاحیت بھی نہیں عطا فرمائی. اگلی آیت سے پانچویں آیت جو ہے آپ کی اس رکوع کی، اس کے اندر سے سوال بنے گا، رسول خدا مومنوں کو کس کام کے لیے بلاتے ہیں؟ رسول خدا مومنوں کو ایسے کاموں کے لیے بلاتے ہیں جو ان کو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی بخشتا ہے، یعنی نیکی کے کاموں کی طرف بلاتے ہیں. جو نیکی کے کام ہوتے ہیں اس سے ہماری اس دنیا میں بھی عزت افزائی ہوتی ہے، سربلندی ہوتی ہے، اور وہ ہم آخرت کے لیے بھی ہمارے لیے ذخیرہ بن جاتے ہیں، اس کی وجہ سے ہماری آخرت کی زندگی بھی کامیابی سے گزر جاتی ہے. تو رسول خدا ہمیں ایسے کاموں کے لیے بلاتے ہیں. اور اسی آیت کے آخری حصے میں سے ایک اور شارٹ کوشچن بنے گا، وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ وَأَنَّهُ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، خدا آدمی اور اس کے دل کے درمیان کیسے حائل ہو جاتا ہے. ایک سوچ انسان کی ہوتی ہے اور ایک اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہوتا ہے. تو انسان جو سوچتا ہے ہمیشہ وہی نہیں ہو پاتا، بلکہ جو اللہ کو منظور ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ انسان اور اس کے دل کے درمیان، یعنی اس کے ارادوں کے درمیان حائل ہوتا ہے، کہ جب تک اللہ نہیں چاہتا کسی کام کو وہ کام نہیں ہو سکتا، بھلے انسان جو مرضی سوچتا رہے. انسان کی سوچ ایک محدود ہے، مگر اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے. وہ ہمارے دور تک کا مستقبل، وہ ہمارا سب کچھ جانتا ہے، اور وہ ہماری ساری زندگی کی رہنمائی کرنے والا ہے. وہ ہماری ساری سچویشن کو دیکھ کر جو وہ فیصلہ کرتا ہے وہی ہمارے حق میں بہتر ہوتا ہے. اگر انسان یہ سمجھے کہ میرے حق میں یہ بہتر تھا، یہ بہتر تھا، یہ بہتر تھا، مگر ہوتا بھی وہی ہے اور وہی بہتر ہوتا ہے جو اللہ رب العزت فرماتا ہے. تو اس کا جواب آپ لکھیں گے کہ جان رکھو کہ خدا آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے. اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ ایک سوچ انسان کی ہوتی ہے اور ایک ارادہ اللہ تعالیٰ کا ہوتا ہے. ہمیشہ وہی ہوتا ہے جو اللہ تعالیٰ چاہتا ہے، انسان کی سوچ ہمیشہ مکمل نہیں ہوتی ہے. اگلی آیت ہے اللہ تعالیٰ کا عذاب کا قانون، یا کسی قوم پر عذاب نازل کرنے کا قانون کیا ہے، قانون قدرت کیا ہے اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل کرنے کے حوالے سے. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، یہ آیت ہے. اس آیت کے اندر سے شارٹ کوشچن بنے گا، اللہ تعالیٰ کا کسی قوم پر عذاب نازل کرنے کا قانون کیا ہے. اللہ تعالیٰ کا اس کا جواب آپ اس طرح لکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کا کسی قوم پر عذاب نازل کرنے کا قانون یہ ہے کہ جب وہ کسی قوم پر عذاب نازل فرماتا ہے تو پھر صرف گناہگار لوگ اس کا شکار نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ نیک لوگ بھی اس عذاب کا شکار ہو جاتے ہیں جو خود تو نیکیاں کرتے ہیں مگر دوسروں کو نیکی کی دعوت نہیں دیتے. اسی لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کو بہترین امت قرار دیا گیا ہے کہ وہ لوگوں کو بھی نیکی کی دعوت دیتے ہیں. تو اور ان کے اوپر یہ ذمہ داری رکھی گئی ہے امت پر، پوری امت پر، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کسی اور نبی نے نہیں آنا، اور یہ نیکی کی دعوت کا کام امت کے سپرد کیا گیا ہے، اور امت نے ہی اس نیکی کے کام کو آگے پھیلانا ہے. اسی لیے اگر کوئی نیکی کا کام نہیں کرتا، دوسروں کو نیکی کی دعوت نہیں دیتا، تو اللہ تعالیٰ کے عذاب کا وہ بھی حقدار ہوگا، کیونکہ اس نے اللہ کی نافرمانیوں کو دیکھنے کے باوجود اپنی آنکھیں پھیر لی، اپنا منہ موڑ لیا، اس کے دل میں کوئی ملامت نہ آئی، بس اس کا دل اس وجہ سے مطمئن رہا، میں تو عبادت کرتا ہوں، میں تو اللہ کی فرمانبرداری کرتا ہوں، میں تو اللہ کے احکامات بجا لاتا ہوں، لہٰذا میں تو اب کسی عذاب کا مستحق نہیں ہوں. اگر کوئی شخص نہیں عمل کرتا تو نہیں کرتا، میرے اس میں کوئی وہ نہیں ہے. نہیں، یہ امت مصطفیٰ کی شان نہیں ہے. امت مصطفیٰ کی شان یہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کی شان یہ ہے کہ وہ خود بھی نیکی کا کام کرے اور دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت دیں. چونکہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا ہے کہ جب میں کسی قوم پر عذاب نازل کرتا ہوں تو پھر صرف گنہگار لوگ اس کا شکار نہیں ہوتے ہیں، بلکہ نیک لوگ بھی شکار ہو جاتے ہیں. تو نیک لوگوں کو کیا نیکیوں کی وجہ سے عذاب ہوتا ہے؟ نہیں، نیکیوں کی وجہ سے عذاب نہیں ہوتا، بلکہ ان گناہگار لوگوں کو نیکیوں کی طرف آمادہ نہ کرنے کی وجہ سے وہ عذاب کا شکار ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ اس آیت کا ترجمہ بھی لکھ سکتے ہیں. اگر آپ اپنی ڈیٹیل میں بات نہیں لکھ سکتے تو اس فتنے سے ڈرو جو خصوصیت کے ساتھ انہی لوگوں پر واقع نہ ہوگا جو تم میں سے گناہگار ہیں، اور جان رکھو کہ خدا سخت عذاب دینے والا. اگلی آیت دیکھیں، بس کو تم قلیل المستضعفون فی الارض، مسلمانوں کی ابتدا میں کیا حالات تھے، مسلمانوں کی ابتدا میں کیا حالات تھے. مسلمان سرزمین مکہ میں ابتدا کمزور سمجھے جاتے تھے، تھوڑے تھے، اور ڈرتے رہتے تھے کہ لوگ انہیں اڑا نہ لے جائیں. یہاں تک آپ کر لیں،
پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی کس طرح مدد کی؟ اسی آیت میں سے، اس کے اگلے حصے میں سے یہ شارٹ کوشچن بنے گا، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی کس طرح مدد کی؟ تو اس کے تین پوائنٹس ہیں. نمبر ایک، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو رہنے کے لیے جگہ عطا فرمائی اور پھر اپنی مدد سے ان کو تقویت بخشی اور پاکیزہ چیزیں کھانے کو دی تاکہ اس کا شکر ادا کرے. تین پوائنٹ، جگہ دی رہنے کی، نمبر ٹو اپنی مدد سے تقویت بخشی، اور نمبر تھری پاکیزہ چیزیں کھانے کو دی. یہ تین پوائنٹس آپ لکھیں گے تو یہ آپ کے سوال کا جواب ہو جائے گا. مگر اگر آپ پوائنٹس نہیں لکھنا چاہتے، آپ آخری آیت کے آخری حصے کا ترجمہ لکھ دیں گے، یہاں سے تو اس نے تم کو جگہ دی اور اپنی مدد سے تم کو تقویت بخشی اور پاکیزہ چیزیں کھانے کو دی تاکہ تم اس کا شکر ادا کرو. اگلی آیت دیکھیں، اگلی آیت میں ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ ورسولہ وتخونوا اماناتکم. خیانت سے کیا مراد ہے؟ خیانت سے مراد یہ ہے اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر عمل نہ کرنا اللہ اور اس کے رسول سے خیانت ہے، اور آپس میں رکھوائی گئی امانتوں میں کمی پیشی کرنا آپس میں خیانت ہے. اور یہ اس سوال کا جواب ہو گیا اور یہ آپ کی ایکسرسائز کا کوئسچن بھی ہے. اس کے بعد لاسٹ شارٹ کوئسچن آپ کا، وَاعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، کہ مال اور اولاد کو اللہ تعالیٰ نے کیا قرار دیا ہے؟ مال اور اولاد کو اللہ تعالیٰ نے آزمائش قرار دیا ہے. مال اور اولاد کو اللہ تعالیٰ نے کیا قرار دیا ہے؟ آزمائش قرار دیا ہے. سوال یہ بنے گا، مال اور اولاد کو اللہ تعالیٰ نے کیوں آزمائش قرار دی ہے؟ اس لیے کہ مال اور اولاد کی محبت انسان کی فطرت میں رکھی گئی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ آزماتا ہے کہ کون ہے جو ان مال اور اولاد سے بڑھ کر مجھ سے محبت کرتا ہے. اگر کسی کو محروم رکھا ہے، کیا وہ ہر وقت ان کی تلاش میں رہتے ہیں مجھے بھول جاتے ہیں، یا جس کو دی ہیں پھر کیا ہر وقت وہ ان میں مگن رہتا ہے پھر مجھے بھول جاتا ہے؟ یعنی ان کو دینے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ آزماتا ہے اور نہ دے کر بھی اللہ تعالیٰ آزماتا ہے. اس لیے دونوں صورتوں میں یہ ہمارے لیے آزمائش ہے. تو لہٰذا مال اور اولاد سے بڑھ کر ہمیں اللہ تعالیٰ سے محبت کرنی چاہیے. اور اس رکوع کے اندر سے لاسٹ شارٹ کوشچن، ایک امپورٹنٹ شارٹ کوشچن ہے جو بورڈ میں بھی اکثر آ جاتے ہیں، کتنے کے کتنے اور کون کون سے معنی ہیں؟ تو وہ تین معنی ہیں، عذاب، آزمائش، ظلم اور فساد. عذاب نمبر ون، نمبر ٹو آزمائش، اور نمبر تھری فساد یا ظلم. یہ ایک ہی معنی ہے، فساد اور ظلم ایک ہی معنی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بیٹا آپ کے رکوع کے اندر ایڈیشنل شارٹ کوشچنز، ایم سی کیوز اور ایکسرسائز کے تمام تر شارٹ کوشچن میں نے آج آپ کو دہروا دی ہیں، اور یہ میں نے پہلے بھی آپ کو ریوائز کروائے تھے. اس کے ساتھ ساتھ بیٹا آپ کی حدیث کے بھی شارٹ کوشچنز ہیں، وہ بھی میں نے آپ کو کروائے تھے، اور موضوعات مطالعہ کے بھی سوالات ہیں وہ بھی میں نے آپ کو کروائے تھے. امید ہے آپ نے میری ویڈیوز وہ والی بھی دیکھی ہوگی، اگر نہیں دیکھی تو یوٹیوب پر موجود ہیں، آپ ان ویڈیوز کو بھی دیکھیں تاکہ آپ آسانی سے پیپر اٹیمپٹ کر سکیں اور ٹیلی ٹیسٹ دے سکیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا امیر ناصر ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.